بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ میں الحمدللہ آپ سب کی دعاؤں سے بالکل خیریت سے ہوں، اور آپ سب کے لیے اللہ پاک سے بہت ساری دعائیں ہیں کہ اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھیں، آباد رکھیں اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھیں، آمین۔ کافی دنوں کے بعد وائس کے ساتھ جو ہے وہ میں ولاگ شیئر کر رہی ہوں، اور ایک چھوٹا سا میں نے سوچا کہ ولاگ شیئر کر دیا جائے وائس کے ساتھ بھی۔ اور ابھی یہاں پر میں آئی ہوں ایک دیسی شاپ پہ، اور یہاں پہ بہت زبردست جو ہے وہ ورائٹی اویلیبل ہے یہ چیزوں کی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، آپ سب کو دکھا رہی ہوں۔ جب میں یہاں پر نہیں آئی تھی، ابھی پاکستان میں ہی تھی، تو میں سوچتی تھی کہ شاید یہ سب چیزیں جو ہیں وہ لنڈن میں اویلیبل نہیں ہوں گی جو ابھی میں آپ کو دکھا رہی ہوں، لیکن ماشاءاللہ سے اتنی زبردست یہاں پر پاکستانی چیزوں کی ورائٹی ہے، انڈین چیزوں کی ورائٹی ہے کہ بالکل بھی مجھے جو ہے نا نہیں لگ رہا کہ میں کسی لنڈن کی شاپ میں پھر رہی ہوں، بالکل ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہ پاکستانی شاپ ہی ہے، اور ہر طرح کی چیزیں آپ دیکھیں یہاں پر اویلیبل ہیں۔ اور اس کے بعد ابھی جو کلپس آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں یہ کریمز کے ہیں، یہاں سے جو ہے وہ بہت ہی اچھا ملک شیک مل جاتا ہے، اور اس کے علاوہ یہاں پر کافی ورائٹی ہے آئس کریمز کی، تو ہم لوگ جو ہے یہاں سے شیک پینے کے لیے آئے تھے، اور میں نے جو ہے وہ آئس کریم بھی لے لی تھی، تو بہت ہی یہاں کی مزے کی آئس کریم ہوتی ہے، تو میں نے سوچا کہ یہ چھوٹے چھوٹے سے کلپس جو ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیے جائیں۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، خوش رہیں، ہمیشہ سب کو خوش رکھیں، سب کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کریں، تاکہ اللہ پاک بھی آپ سب کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کریں۔ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔